محترم ناظرین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پرواز ٹی وی کے خاص پروگرام روبرو میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، آپ لوگ سب جیسے جانتے ہیں کہ یہ پروگرام ہم وقتاً فوقتاً چلاتے ہیں، اور اس پروگرام میں جو ملت کے اہم مسائل ہوتے ہیں یا کوئی ایسے موضوع جن کو اس پروگرام میں شامل کرنے کی ضرورت محسوس کی جاتی ہے، ان کو شامل کیا جاتا ہے، اس پر بات چیت کی جاتی ہے۔ اور ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے دانشوران اور ہمارے شہر کے ذمہ داران تشریف فرما ہوتے، تو آج ہم بات کریں گے ایسے مدعے پر، ایسے موضوع پر جو ان دنوں کافی چرچا میں ہیں، اور یہ مسلمانوں کے روحانی اور ایمانی جذبہ سے جڑا ہوا ہے۔ ہم بات کریں گے آج بیت المقدس یعنی القدس پر، جس کو امریکہ نے اپنے جابرانہ پالیسی کا اختیار کرتے ہوئے اسرائیل کے دارالحکومت تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ حالانکہ ایک قرارداد جو منظور کی گئی اس میں امریکہ کو منہ کی کھانی پڑی، لیکن اس پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے ہمارے اسٹوڈیو میں آج بہت ہی شہر کے دگ جان موجود ہیں۔ میں ان سے آپ کا تعارف کراتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں ہمارے مولانا حافظ علی خان کا ہمارے اسٹوڈیو میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ جمعیت علماء کے صدر ہے، ضلع صدر۔ اس کے علاوہ میں عزیز صاحب جو ہر وقت ہماری چھوٹ مختصر سے دعوت پر بھی لبیک کہتے ہیں اور اپنا بے شو قیمتی وقت دیتے ہیں، آپ جماعت اسلامی کے ذمہ داران بھی ہیں، اس کے علاوہ ہیومن ٹرسٹ کے بھی ذمہ دار ہیں، ان کا بھی ہمارے اسٹوڈیو میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ اور ہمارے نجیب علی صاحب ایڈوکیٹ ہیں جو، اور کانگریس پارٹی سے بھی وابستہ ہے اور سرگرم ہے، تو ہم تینوں کا ہی اسٹوڈیو میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ عزیز صاحب، سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ القدس کیا ہے، اور جو ان دنوں یہ مسئلہ چل رہا ہے اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں، اور القدس سے مسلمانوں کا تعلق جیسا جوڑا جا رہا ہے اس پر آپ بات کریں۔ القدس سے جہاں تک مسلمانوں کا تعلق ہے وہ مذہبی بھی ہے، جذباتی بھی ہے، اور کم و بیش اس کی تاریخ جو ہے 4000 سال پرانی تاریخ ہے، اور یہ پورا علاقہ جس کو آج ہم یروشلم کہتے ہیں، اور جو خزیہ چل رہا ہے بیت المقدس کا، یہ اپنے تاریخ کے تناظر میں یہ پوری انبیاء کی سرزمین رہی ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کر حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، مختلف انبیاء، اور انبیاء کی ایک بڑی تعداد وہاں مدفون بھی ہے۔ تو گویا کہ یہ القدس جو ہے وہ اپنے تاریخی اعتبار سے انبیاء کا مسکن رہا ہے، اور مسلمانوں کی اس سے جذباتی وابستگی رہی، اور ساتھ ہی ساتھ قرآن مجید میں اس جگہ کا تذکرہ بھی آیا ہے۔ چنانچہ سورہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکناہ لہ لنوریہ من آیاتنا، یعنی گویا کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے کو ایک رات مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف، تو گویا کہ اس کے ماحول کو ہم نے بہت ساری برکتوں سے آباد کر رکھا تھا۔ تو یہ افضل صاحب، یہ علاقہ جو ہے تمام مذاہب کے لیے، اہل یہود کے لیے بھی، نصارہ کے لیے بھی، اور مسلمانوں کے لیے بھی بڑا مقدس جو ہے یہ سرزمین ہے، اور اس اعتبار سے جو ہے مسلمانوں کا اسے جذباتی لگا ہوا ہے۔ جی، بہت بہت شکریہ حافظ صاحب۔ جی، میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ حالیہ دنوں میں جمعیت علماء نے امریکہ کے اس فیصلے کی شدید مذمت کی، مخالفت کی، سڑکوں پر اترے، احتجاج درج کروایا، تو جمعیت علماء اس پر کیا موقف رکھتی ہے، اور اگر آگے چل کر اس پر کچھ کرنا ہے تو جمعیت کیا اقدامات کرے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیونکہ معاملہ بین الاقوامی ہے، ہندوستان کے، کہ ہم اس کے خلاف ہیں، اس پر جمعیت کیا اقدام کرے گی؟ سب سے پہلے تو آج کا یہ جو پروگرام آپ منعقد کیے ہیں، چینل ہمارا مقامی چینل ہے جی، اور یہ عنوان عالمی عنوان ہے، اس پہ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اس کار آپ کی کاوش کو قبول فرمائیں۔ یہ جمعیت کا مسئلہ تو ہے نہیں، یہ معاملہ سارے مسلمانوں کا ہے اور سارے عالمی مسلمانوں کا ہے، اور کبھی ہمارا یہ ملک فلسطین کے پناہ گزینوں اور ان کے مظلوموں کے سب وہاں کے مظلوم انسانوں کے ساتھ تھا، اور آج بدقسمتی سے ہمارا ملک اسرائیل کی آئیڈیالوجی اور اس کے اسٹریٹجی کو فالو کر رہا ہے۔ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے، کیونکہ اسرائیل ایک ناجائز طور پر فلسطین پر مسلط ہو گیا ہے۔ اس کا اصل معاملہ جو ہے بیت المقدس کا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی فتح کے بعد پھر فاتح ثانی
सलाहुद्दीन अय्यूबी अलैहिर्रहमान ने फतह किया था, यहूदियों ने मुख्तलिफ साजिशों से उसको मुसलमानों के हिस्से से निकाला, लेकिन घर को आग लगी, घर के चिराग से मुस्तफ़ा कमाल पाशा, जो इस मिल्लत का एक बहुत बड़ा मुनाफिक गुजरा है, जिसने खिलाफत राशिदा की खातिमे के लिए तहरीक चलाई, जबकि यहाँ पर हिंदुस्तान में मोहम्मद अली जौहर के वालदा भी अम्मा कहती थी कि खिलाफत राशिदा बचाओ, और वो गली गली महल्ला महल्ला और मुल्क के मुख्तलिफ गोशों में खिलाफत राशिदा की हिफाजत के लिए उन्होंने मुहिम चलाई। आपको ये बात जानना चाहिए कि जब तक खिलाफत राशिदा थी, सारे आलम पे मुसलमानों का एक रौब और एक दबदबा था, और खिलाफत राशिदा ख़त्म करने के बाद वो रौब और दबदबा कम हो गया, और उसको ख़त्म करने के लिए अरब लीग बनाई गई, जो कि कहा जाए तो हकीकत में यहूदियों और सहूनियों की एक साजिश का हिस्सा थी। वो अरब लीग हकीकत में एक ज़मीर फरोश और एक मुनाफिक लोगों की एक तंजीम है, अरब लीग जो बनाई गई, जो कभी फलस्तीन के मामले पर आवाज़ नहीं उठाते, जो कभी बैतुल मुकद्दस के लिए डटकर मुकाबला नहीं करते। अरे मैं उनसे बेहतर तो आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा कि उन्होंने इख्तदार के बावजूद भी, उनके हाथ में इतना पावर और खुवत रहने के बावजूद बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के लिए आवाज़ नहीं उठाए हैं, आप आवाज़ उठाए हैं, अल्लाह आपको मुबारक करे। रहा सवाल जमीयत उलमा का, जमीयत उलमा शुरू दिन से मसले फलस्तीन के साथ है, बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के साथ है, क्यों ना हो, क्योंकि ये हमारा ईमानी मसला है, ये हमारा रूहानी मसला है, ये क़िबले अव्वल है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आइन ख्वाहिश थी कि खाने काबा को क़िबला बनाया जाए। एक वक्त आप नमाज पढ़ रहे थे, नमाज ही में आयतें नाजिल हुई, आप उसी नमाज में क़िबले अव्वल से खाने काबा की तरफ रुख किए, और वहीं पर एक ही नमाज क़िबला रुख तब्दील करके पढ़ी, वो मस्जिद आज भी है जिसको मस्जिद क़िबलतैन कहते हैं, दो क़िबलों वाली मस्जिद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश को अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल फरमा कर खाने काबा को क़िबला बनाया है। अब क्यों, उससे पहले तो बैतुल मुक़द्दस ही क़िबले अव्वल था, और उसमें हमारा जैसा आपने कहा अजीज साहब ने, तकद्दस का मसला इसलिए भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहां से सफर का, जो मेराज का सफर है, वहां पर हुआ, और सारे अंबिया इकराम हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारे अंबिया वहां पर मौजूद थे, आप अलैहिस्सलाम ने उनकी इमामत की, और वहां पर जहां तक तारीख के हवाले से देखा जाए तो वहां पर मुर्रिखीन ने लिखा है कि कम व बेश 5000 अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की मज़ारे हैं वहां पर, वो मदफून हैं, वो मुकद्दस है, अंबिया इकराम की जमीन है, और बैतुल मुकद्दस क़िबले अव्वल रहा है, उसके हुसूल के लिए हम यहाँ कुछ तो कर नहीं सकते, लेकिन यहाँ की मुल्क की पॉलिसी पर ये दबाव डाल सकते हैं कि वो इसराइल नहीं फलस्तीन के साथ रहे, और यहाँ पर रहने वाले मुसलमानों से हम इस बात की दरख्वास्त करते हैं कि कम अज कम हम यहाँ पर रहकर फलस्तीनियों का इस हिसाब से, इस एतबार से तो साथ दे के इसराइलियों का, उनके प्रोडक्ट का बायकॉट करें और उनके मसनूआत का हम बायकॉट करें, ताकि हम कुछ फलस्तीनी मजलूम भाइयों की हिमायत कर सके। जी जज़ाकअल्लाह मौलाना। नजीब साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, इसराइल एक ऐसी कौम है जिसको सैकड़ों साल कहीं पर दुनिया में जगह नहीं मिली, वो लोग कहीं अपना शहर आबाद नहीं कर सके, फिर वो लोग फलस्तीन जाते हैं, वहाँ पर खारिज हो जाते हैं, और वो जहाँ के मुतवत्तिन फलस्तीनी हैं वो महाजिर बन गए। तो इस सब मामले में फलस्तीनियों का क्या किरदार रहा, क्यों ऐसा हुआ कि हमारी कहीं गफलत थी, चूक थी? देखिए, ये पूरे जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसे अजीज साहब ने ये बताया कि जो मसला इस वक्त हमारे सामने यरूशलम का है, वो एक 4000 साल पुराना मसला है, कदीम मसला है, इसके बहुत से तारीखी हवाले भी है, तारीखी तनाजुर भी है। जैसा कि लईक साहब ने कहा कि अम्बिया की सरजमीन रही, अम्बिया का मरकज और मस्कन रहा, बेशतर अम्बिया की वहाँ पर पैदाइश भी हुई, वहाँ पर उन्होंने दावत तबलीग का उन्होंने काम भी किया, फिर उससे कहीं बढ़कर अम्बिया अलैहिस्सलाम की वहाँ पर मज़ारात भी मौजूद है। अब जहाँ तक फलस्तीनियों के ऊपर जो इसराइलियों का मुसल्लत होना है, या फिर पूरे मिडल ईस्ट जिसको मिडल ईस्ट कहा जाता है, मशरिक़ वस्ता कहा जाता है, अगर आप दुनिया का पूरा नक्शा देखें तो दुनिया के पूरे नक्शे में ये जो इलाका है,
یہ بالکل وسطی علاقہ ہے جس کو ہم مڈل ایسٹ کہتے ہیں، درمیانی علاقہ، اس کی بڑی تاریخی حیثیت بھی ہے. تو اس طرح سے اگر جہاں ان کیا یہ جو ملک 4000 سال پہلے یروشلم، اس کی ایک تاریخ ہے، یہ ملک تاریخی روایتوں کے حساب سے 42 مرتبہ مختلف اقوام نے اس کو فتح کیا، 4 مرتبہ یہ مکمل طور پر تباہ و برباد ہوا. ایک ان کا گریٹر اسرائیل کا جو کانسیپٹ ہے، یہ کانسیپٹ دراصل یہ ہے کہ 1860 میں کچھ اسرائیلیوں نے، کچھ یہودیوں نے یہ خواب دیکھا تھا کہ عرب کے ایک سرزمین جو ایسی ہے جو ان کے لیے تقدس کی اہمیت کی حامل ہے. تقدس ان کا عرب کی سرزمین پہ ہے جس کو وہ اسرائیل کہتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا آبائی وطن ہے اور ان کی آبائی اس پہ اجارہ داری ہے اور ان کا اس پہ حق ہے. چنانچہ ایک بات یہ بات بتائی گئی کہ دنیا کے اندر یہ قوم ذلت اور مسکنت کے ساتھ مختلف علاقوں میں پھیل گئی. یہ اللہ کی طرف سے تھا، وباؤ بھی غضب من اللہ، جس کے لیے قرآن کے اندر بنی اسرائیل کا جو تذکرہ کیا گیا کہ ان کو اوپر انعامات کا بھی تذکرہ کیا گیا، اور پھر انہوں نے جو اللہ کے مختلف احکامات سے بغاوت کی روش اختیار کی، تو اس کے نتیجے میں انہیں ذلت اور مسکنت کا سامنا کرنا پڑا. قرآن اس کا ذکر کرتا ہے، اور یہ بھی بتایا کہ یہ دنیا کے مختلف حصوں میں اسی ذلت اور مسکنت کے ساتھ پھرتے رہیں گے. چنانچہ تاریخی پورے واقعات ہیں، قرآن اور حدیث کے اندر اس کے پورے شواہد موجود ہیں، پیشن گوئیاں بھی موجود ہیں. تو اس لحاظ سے 1860 میں یہ ابتدا میں ایک خاکہ، ایک اخبار، ایک جو ہے پیپر پر بنا تھا کہ دنیا کے جو مختلف مقامات پہ یہودی چیدہ چیدہ آباد ہے انہیں لا کر ایک مقام پر بسایا جائے. اور 1917 میں خلافت عثمانیہ جب کمزور ہو رہی تھی، خلافت عثمانیہ کا 600 سالہ جو دور ہے وہ انتہائی سنہرا دور تھا، اور خلافت عثمانیہ دراصل ایک طاقتور ترین خلافت تھی جو اخطاء عالم کے اوپر اس کا پورا مکمل تسلط اور قبضہ تھا، اور جہاں کہیں مسلمانوں پر ظلم ہوتا تھا وہ خلافت عثمانیہ اس وقت سرگرم ہوتی تھی اور مسلمانوں کو ظلم سے نجات دلاتی تھی. اب سوال یہ تھا کہ 1917 میں خلافت عثمانیہ کمزور ہونا شروع ہوئی، اس کے مختلف وہ ہے احوال ہے کہ کس طرح سے خلافت عثمانیہ کو کمزور کیا گیا، عربوں کو قومیت کے عنوان پر ابھارا گیا اور یہ کہا گیا کہ ترک آج تمہاری خلافت اور امامت کر رہا ہے جو اس بات کا مستحق نہیں ہے، عرب ہونے کی حیثیت سے تمہیں زیادہ حق ہے کہ تم دنیا کے اوپر خلافت کرو، اسلامی لحاظ سے بھی تمہارے لیے بہت زیادہ اس کا حق بنتا ہے. چنانچہ وہ عرب پیننسولا جس کو ہم کہتے ہیں، عربوں کو قومیت اور زبان کے عنوان پر ابھارا گیا اور خلافت عثمانیہ کو کمزور کرنے کی کام کیا گیا. چنانچہ 1924 میں خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا، اور 1917 میں ورلڈ وار فرسٹ کے آغاز کے بعد ایک ویسا منصوبہ بنا کہ دنیا کے مختلف مقامات پہ موجود یہودیوں کو ایک مقام پر لا کر بسایا جائے اور انہیں ایک خطہ ان کے ایک ملک کی حیثیت سے انہیں دیا جائے. 1917 کے اندر ڈبلیو بیلفورڈ نے ایک ڈکلریشن، جس کو بیلفورڈ ڈکلریشن کے نام سے ہم کہتے ہیں، انہوں نے یہ لکھا کہ انہوں نے یہ خاکہ بنایا کہ فلسطین کا جو علاقہ ہے وہاں پر یہودیوں کو، جو دنیا کے مختلف مقامات سے ہے، وہ خود بھی یہودی تھا تو وہ چاہتا تھا کہ وہ مختلف خطوں سے بس کے جو وہاں پر یہودی بس جائیں تاکہ وہ ایک اسرائیلی مملکت کا قیام عمل میں لایا جا سکے. اس ڈکلریشن کے بعد 1919 میں جو تاریخی حوالوں سے بات معلوم ہوتی ہے کہ سب سے پہلے یورپین کنٹریز سے، کیونکہ جگہ جگہ جو ہے بہت ہی زیادہ ذلت کا سامنا کر رہے تھے یہودی، تو انہیں یہ بتایا گیا ان کے مطلب عقائد کے لحاظ سے کہ ایک مسیحا تمہارے پاس آنے والا ہے، اور وہ جو مسیحا آئے گا وہ اس سرزمین پر آئے گا جو تمہارے لیے مقدس سرزمین ہے، جس کو تمہارے سے مقدس کہتے ہو، یہ تمہارے انبیاء کی زمین ہے، تمہارے آبا و اجداد کی زمین ہے، اور یہاں اس زمین پر تمہاری نجات ہونے والی ہے. چنانچہ اس تصور کے ساتھ یہودیوں کو جو مختلف علاقوں میں تھے، جیسے یہ کہا گیا کہ ایجپش لیوز ان اینی ویئر آف دا ورلڈ، ہی از اے نیشن، اور ہی از اے رائٹ ٹو گو بیک ٹو فلسطین ویئر دے ہیو ٹو ڈکلیئر دیئر کنٹری ایز اسرائیل. اس کے بارے میں مطلب تاریخی مختلف حوالے ہیں. تو بات 1919 کے اندر پہلا قافلہ آیا، یہ قافلہ صرف 55 لوگوں پر مشتمل تھا. 55 لوگوں کے ساتھ ان کے جو یہ بڑے بڑے بزنس مین تھے جو اپنے مذہبی عقیدے کے اعتبار سے وہاں پر پہنچے تھے، وہ بحر تطبیر اس کو عبور کر کے یہ قافلہ پہنچا تھا.
جو تاریخی حوالوں سے ہم کو ملتا ہے. تو وہاں پہنچنے کے بعد ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ مسلح لوگ تھے. یہ 55 خاندان جو تھے ان کے ساتھ جو کام کرنے والے لوگ تھے, جو تاریخی حوالوں سے بات ملتی ہے, وہ 27 لوگ تھے جو مسلح تھے. اس طرح سے بڑھتے بڑھتے ان کی آبادی 1948 تک 75,000 پہنچ گئی. 75,000 تک پہنچ گئی. یہ جو یہودی مختلف علاقوں سے آباد تھے انہوں نے جا کر اپنی دولت وہاں پر صرف کی. فلسطینی جو عرب تھے ان عربوں کے پاس سے انہوں نے زمین خریدی, اور ان کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا عربوں کو کہ یہاں پر ایک ایسی مملکت کا وجود عمل میں لایا جانے والا. خود عرب اس کے بارے میں بالکل خواب غفلت کا شکار تھے. تو اس لحاظ سے وہاں پر 1948 کے پہنچتے پہنچتے 75,000 ان کی آبادی پہنچ گئی تھی. اس کے بعد باضابطہ اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا گیا. تو گویا کہ اس وقت کی جو صورتحال تھی عالم عرب کی, موجودہ صورتحال سے اس وقت کی صورتحال کم نہیں تھی. پورا عرب سامراج کا غلام تھا, اور ان کے پورے جو ہے منصوبے لندن کے اندر بنتے تھے, ملکہ برطانیہ کے اس کے زیر تسلط یہ تھے. تو اس لحاظ سے اس کی ایک تاریخی حیثیت ہے. تو اس طرح سے سامراجی سازش کے ذریعے سے اس پورے خطے کے اندر عالم عرب کا جو مرکز ہے, اس مرکز کے اندر ایک یہودی مملکت کو بنایا گیا جس کو آج ہم اسرائیل کہتے ہیں. اور یہ ایک ناجائز طریقے سے دنیا کے اندر اس مملکت کا وجود عمل میں لایا گیا, اور فلسطینیوں کو ان کے حقوق سے محروم ہونا پڑا. جی عزیز صاحب, میں یہ جاننا چاہتا ہوں عالم عرب جو اس وقت خاموش تماشبین بنا ہوا ہے, اور وہ خطر کا بائیکاٹ جس طرح کیا گیا, اور امریکہ باضابطہ طور پر اعلان کرتا ہے کہ پروشلم کو اسرائیلی دارالحکومت تسلیم کیا جائے گا, سفارت خانہ تبدیل کیا جائے گا, حالانکہ قرارداد کو منظوری نہیں ملی, سب لوگوں نے اس کا مخالفت کی. تو اس سے امریکہ کے حوصلے کتنے پست ہوں گے؟ کیا امریکہ رک جائے گا کہ دنیا اس کی مخالفت میں اتر رہی ہے؟ کیا ایسا ہوگا کہ اب دنیا امریکہ کی مخالفت کرے گی اس قرارداد کے بعد؟ دیکھیے, جہاں تک قرارداد کی مخالفت ہے وہ اقوام متحدہ کے اندر مجموعی طور پر مسترد کر دی گئی, تقریباً ممالک نے کی. جی. اور وہ مسترد کرنا ہی چاہیے تھا اس کو, اس کے لیے کہ اگر وہ مسترد نہ ہوتی اس اجلاس کے اندر تو اقوام متحدہ کا وجود بے معنی ہو جاتا. اس لیے کہ ظاہر ہے آپ ایک ایسی مملکت جس کے اصل باشندوں کو آپ اس سے حقوق سے محروم کر کے جو لوگ خابزین ہیں ان کو وہاں پر اپنی مملکت کے قیام کے لیے راہ ہموار کی, اور اب تو وہاں پر اس کو دارالسلطنت اور دارالحکومت اور راجدھانی بنانے کی بات آپ کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے ایک قابل قبول بات نہیں تھی. لیکن اس سے اصل میں امریکہ یہ چاہتا تھا کہ اس میں کیا رد عمل ہو, لوگ کس طرح اس کو دیکھیں گے, وہ جانچنے کی کوشش کی, لیکن اس میں بہرحال اس کو ناکامی ہوئی. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کے اندر امریکہ اپنی جو کچھ کوششیں ہیں مستقبل کے اندر, گویا کہ اسرائیلی ریاست کو مستحکم کرنا, اس کے لیے راہ ہموار کرنا, اس کی بقا کی کوشش کرنا, یہ ان کی حکمت عملی کا ایک حصہ رہا ہے. یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے, بلکہ اسی حکمت عملی کے نتیجے کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو ایک زمانہ تھا کہ فلسطین کا مسئلہ پورے عالم انسانیت کا مسئلہ تھا. ایک دور ایسا بھی گزرا یعنی گویا کہ کوئی بھی مملکت کیوں نہ ہو وہ جو ہے فلسطینیوں کی حمایت کرتی تھی, اور اسرائیلیوں کو جو ہے غابس اور جو ہے اس کو زیادتی کرنے والوں میں شمار کرتی تھی. لیکن ایک مرحلہ ایسا بھی آیا بہت قریب کے اندر کہ جہاں پر اس کو عالم عرب کا مسئلہ بنا دیا گیا, یعنی گویا کہ اب یہ عالم انسانیت کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ عالم عرب کا مسئلہ. یہ بہت اسٹریٹجک پوائنٹس ہے امریکہ کی مطلب پالیسی کے. پھر ایک دور وہ بھی آیا جس سے ہم حالیہ طور پہ گزر رہے ہیں, غازہ پٹی کا علاقہ اور جو ہے فلسطینیوں کی ناکہ بندی, اور پھر جو ہے رفا کا جو معاملہ ہے اس کو جو ہے بند کر دینا, ان سارے چیزوں کے اوپر جو کنٹرول ہے, یہ جو ہے حالیہ طور پر اس حکمت عملی کا نتیجہ ہے کہ اب فلسطین کا مسئلہ عالم عرب کا بھی مسئلہ نہیں رہا, صرف فلسطینیوں کا مسئلہ رہ گیا. تو یہ تین ادوار گویا کہ اس کے رہے ہیں. اب جہاں تک بات یہ ہے کہ عالم عرب کا اس کے اوپر رد عمل ہے, جیسے کہ ابھی نجیب علی صاحب نے بڑی اچھی بات کی طرف اشارہ کیا تھا, وہ یہ ہے کہ جب خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا, بات اصل یہ ہے کہ جب آپ کمزور ہو جاتے ہیں تو لوگ آپ پر حملہ آور ہوتے ہیں,
बात साजिशों की भी आई है, जैसे मौलाना रईस साहब ने कही है कि साजिश की जाती है। साजिश किसके खिलाफ की जाती है? जो कमजोर होता है। अगर आप ताकतवर हो तो आप साजिश नहीं करते, इसलिए कि ताकतवर के खिलाफ क्या साजिश की जाएगी, उसका मुंह तोड़ जवाब देगा। तो ये जो हमले होते हैं ये उसी वक्त होते हैं जब आपकी सफों के अंदर इंतशार की कैफियत पैदा हो। तो जिस वक्त नजीब अली साहब बात कर रहे थे तो मुझे मुफक्किर इस्लाम मौलाना मौदूदी रहमा की एक बात याद आई। मैं समझता हूँ इस पूरे कजिए के ऊपर उससे बड़ा तजिया और कोई नहीं हो सकता। उन्होंने ये कहा था कि कितने नादान हैं ये अरब जो ये समझ रहे हैं कि तुर्कों को साथ लिए बगैर ये आलम इस्लाम पर हुकूमत करेगी, और कितने नादान हैं तुर्क ये जो ये समझ रहे हैं कि आलम हिजाज को साथ लिए बगैर ये लोग इस्लाम जो है और मुसलमानों के ऊपर अपनी बर्तरी कायम रखेंगे। गोया के इनके दरमियान में कौमियत की जो खलीज खींच दी गई है, तुर्क को अरब से और अरब को तुर्क से जुदा कर दिया गया, ये एक बहुत बड़ी बैन अल-अक़वामी साजिश का नतीजा था, क्योंकि ये इन दोनों के इत्तेहाद से जो है मुकाबला करने की हिम्मत नहीं करते थे। तो चुनाचे उसके बाद जो है इनके लिए वो मौके पैदा हुए जिसका तस्करा भी आया कि बिलफोर्ड माहिदा 1948 के अंदर एक नाजायज हुकूमत के क़याम का ऐलान कर दिया गया, वो भी मुसलमानों के हल्ब के अंदर। तो गोया कि आज तक भी उससे जो सिलसिला जारी है वो ये है कि आलम अरब जो है इस मसले के ऊपर वाज़े तौर पर अपनी कोई हिकमत अमली नहीं रखता, बल्कि इसके अंदर जो है वो उन्हीं बड़ी ताकतों का अमल दखल है जो बहरहाल आज भी माशी एतबार से भी और कुव्वत के एतबार से भी इन आज़ाद ममलिकतों को, जिसको हम अरब ममलिकतें कहते हैं, बज़ाहिर आज़ाद ज़रूर है लेकिन उन माना में आज़ाद नहीं है जिन मानों में आमतौर पर आज़ादी के साथ फैसले किए जाते हैं। तो इस एतबार से आज जो सूरत हाल आपको नज़र आ रही है कि कतर का बायकॉट किया गया है, ये भी अमेरिका की हिकमत अमली थी कि इनके दरमियान में ये तफरका पैदा किया जाए। आज ये होशी कबाइल जो सऊदियों के साथ नबरदाजमा है, इसके पीछे भी यही बड़ी ताकतें मौजूद हैं। और गोया कि यही नहीं बल्कि आप देखिए गुज़िश्ता तकरीबन रुबा सदी से ये पूरा मशरकी वस्ता जो है मैदान जंग बना हुआ। आप अगर लीबिया का वाक़ ले लें, इराक का ले लें, ईरान का ले लें, कुवैत के ऊपर इराक के हमले का ले लें और अब यमन का ले लें, तो आपको महसूस होगा कि और अब ये शाम का पूरा इलाका गुज़िश्ता 4.5 साल से जो है जो बमबारी वहां पर हो रही है, ये पूरी बर्बादियों की जो दास्तानें हैं ये दरहकीकत इस पूरे इलाके को कमजोर कर देना और उनके जो है वसायल को खत्म कर देना। और बहुत सारे वसायल तो खत्म हो गए, इराक के तेल के कुएं के अंदर कमी वाकई हुई, लीबिया तो करीब करीब अफ्रीका के नक्शे से मिट गया। तो ये जो सूरत हाल है इसमें अरब अपने आप को नहीं पाते कि वो कोई आजादाना फैसला करे। तो अब ये मौजूदा सूरत हाल है इल्ला है कि कोई तब्दीली आए। और बहरहाल एक तो वो होता है, मैं अपनी बात तो को थोड़ा सा वाइंड अप करता हूँ, वो ये कि एक तो वो होता है कि जो हालात हमको नजर आते हैं और एक वो चीजें होती हैं जो अल्लाह ताला जो है इस कायनात को चलाता है। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, हालात जमीन में, तो हो सकता है अल्लाह ताला फिर किसी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को भेजे, इसलिए कि उससे कोई बईद नहीं है कि वो बहुत सारे मौकों पर ऐसे फैसले करता रहा। तो ये रिवाइवल हो सकता है और एक फिर नई रूह जो है मुसलमानों में फूंकी जा सकती है। मौलाना, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, जैसा कि अब हर मामले पर, जैसा कि परसों जो देखने में आया था वो मामला जो है जहाँ पर बर्मा का मामला, उस पर तुर्की के सदर ने बहुत कड़ा इकदाम लिया था, फिर आप हाल ही दिनों में जो फलस्तीन का ऐलान किया गया था उस पर भी तुर्की के सदर ने कड़ा जवाब दिया। तो क्या जैसा बता रहे थे आजिज साहब, अल्लाह किसी को पैदा कर दे, तो क्या तुर्की दोनों को जोड़कर, अरब और तुर्क जोड़कर फिर से वैसे मामला पैदा होगा? कैसा हो सकता है? अल्लाह की जात से तो उम्मीद है जी, लेकिन सबसे बड़ी बात जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद, उससे पहले यहूदियों की जो चौधराहट का मसला था, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किसी अरब को अजम पर, गोरे को काले पर, अमीर को गरीब पर किसी में कोई फजीलत नहीं रखी। पूरा मसावात का आपने मामला पूरी दुनिया के लिए पेश किया और मसावात की तालीम दी। जैसे ही ये बात आ गई यहूदियों के, उनकी अना का मसला बन गया, वो लोग अपने आप को अंबिया की औलाद समझते हैं, इसलिए उन लोगों ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया अमलन, क्योंकि हकीकत तो ये है कि वो लोग इस्लाम को ऐसा जानते हैं जैसा एक बाप अपने बेटे को पहचानता है, लेकिन उनकी आना का मसला है वो अपने आप को अंबिया की औलाद समझते हैं। यही वजह थी कि मुसलमानों में किसी किस्म की, यानी कि कुरान करीम में भी जिक्र है दो कबीलों का, जिन्होंने जो कबीलों में बहुत ज्यादा एक अरसे तक खूनरेज जंग हुई और दो कबीले हमेशा लड़ते रहते थे, उन दोनों का आप अलैहिस्सलाम ने मिलाया
फिर जब साबित में उन दोनों की बातें गुज़िश्ता जंगों की सामने आई तो दोनों में दो कबीलों की जानिब से भी तलवारें नियाम से निकली। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पारे 4 में उसका जिक्र है, उन दोनों को थमाया, दो कबीलों को मिलाया और आपने यही अरब को अजम पर या गोरे को काले पर किसी को किसी पर फजीलत नहीं दी। आपका आखिरी खुतबा है उसमें भी ये चीज़ आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया। अब जब ये चीज थी कि मुसलमानों में किसी को किसी पर फजीलत नहीं है, अल्लाह तो सिर्फ बंदे के अमाल को देखता है, उसके तकवे को देखता है। तुर्कों की हुकूमत को इन्होंने जो बर्दाश्त नहीं किया लिसानी बुनियादों पर, जुबान की बुनियाद पर या अरब अजम की बुनियाद पर, अपने आप को ये लोग अरब समझते और इनको गैर अरब समझते, हालांकि तुर्क का की खिदमत बहुत है, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बहुत सी खिदमत की है। और जब तुर्कों की हुकूमत थी और अरब में तरह तरह के जब फसादात हुए तो महज सिर्फ इसलिए तुर्कों ने कि हम इस जमीन पर, जिस सरजमीन पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी कुर्बानियां देकर इस्लाम को फैलाया है और उसकी तबलीग की, और यहाँ पर सहाबा की अब भी औलादें हैं, सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात और अल्लाह की खुशनुदी की खातिर उन्होंने इख्तदार को छोड़कर बाहर हट गए, जबकि ये भी लड़ाई वही थी तुर्क और अरब की, इन दोनों को तोड़ा। मैंने इससे पहले वाली बात में खिलाफत राशिदा कहा, हालांकि खिलाफत उस्मानिया है और उसके लिए खिलाफत उस्मानिया को बचाने के लिए तहरीक खिलाफत पूरी दुनिया में चलाई गई, हिंदुस्तान में भी उसको चली। तो अब अल्लाह से दुआ है कि सारे अरब के लोग मुत्तहिद हों, एक तुर्क एक अब इस वक्त एक बागैरत मुसलमान मर्द मुजाहिद है जिसके अंदर मिल्ली हमीयत और कौमी गैरत से सरशार है कि वो किसी भी मामले पर दुनिया के किसी मुल्क में मुसलमान पर अगर जुल्म होता है तो वो ठहर जाता है। कि अल्लाह करे कि और आलम अरब की जितनी ममलिकतें हैं, इस्लामी ममलिकतें, उनके अंदर भी ऐसी गैरत बेदार हो जाए, बस हम सिर्फ ये दुआ कर सकते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया नजीब साहब। जैसा कि हाल ही में जो करारत मंजूर की गई बैनुल सतह पर, उसमें हिंदुस्तान का मौकफ साफ था कि हिंदुस्तान ने फलस्तीन की तायद की और अमरीका को धुतकारा, तो ऐसा मतलब गुमान किया जा रहा था कि हुकूमत बदल गई है, तो हालात बदल रहे हैं, नजरियात बदल रहे हैं, तो हुकूमत शायद अपना मौकफ भी बदलेगी। तो आप हुकूमत के इस फैसले को कैसा देखते हैं और क्या यह फैसला ताज़े तक कायम रहेगा? देखिए हिंदुस्तान का जो तारीखी मौकफ इस सिलसिले में हमेशा रहा है, 1948 में जब इसराइल का क़ियाम अमल में लाया गया था तो उस वक्त गांधी जी ने कहा था कि जिस तरह हिंदुस्तान हिंदुस्तानियों का है, इसी तरह जो इसराइल जो ममलिकत जिसका क़ियाम अमल में लाया गया है, ये एक नाजायज़ ममलिकत है। फलस्तीनी फलस्तीन की जो जो दूसरी बात मैं उसी पे आ रहा हूँ कि बरसा बरस तक हिंदुस्तान की जो पॉलिसी खारिजा पॉलिसी रही है वो अरबों की हिमायत में रही है, अरबों के साथ उनका जो मामला रिवायती जो पॉलिसी जमाल अब्दुल नासिर के बाद, फिर जो इसराइल के साथ जो जंग अरबों की हुई उसके बावजूद भी हिंदुस्तान का जो मौक़िफ़ था वो अरबों के सिलसिले में, अरब ममालिक के सिलसिले में इंतहाई हिमायत का मौक़िफ़ हिंदुस्तान का रहा। सबसे पहले इसका आगाज 1990 में उस वक्त के वज़ीर आज़म पीवी नरसिम्हा राव ने किया। हमने इसराइल को बहैसियत ममलिकत हिंदुस्तान ने कभी भी तस्लीम नहीं किया था। 1990 में पहली मरतबा इसको तस्लीम किया गया, अगरचे के 1987 में तस्लीम किया गया था लेकिन वो कागजी था, लेकिन 1990 में पीवी नरसिम्हा राव ने बाजाबता से इसराइल के सिफारत खाने का बॉम्बे के अंदर क़ियाम अमल में लाया। उसके बाद से यहाँ पर उनकी सरगर्मियाँ बड़ी, मुख्तलिफ माहदात हुए दोनों ममालिक के दरमियान में, खुफिया पॉलिसियाँ भी मतलब मंजर आम पे वक्ता फ़वक्ता आती रही और ये मामला बढ़ता गया। UPA की हुकूमत में 2-3 मरतबा ऐसा मौका आया था कि इसी तरह अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के मौक़िफ़ के सिलसिले में क़रारदादें मंजूर करने का मसला आया था, तो UPA हुकूमत ने अपनी रिवायती पॉलिसी को बरकरार रखा था। लेकिन जब से ये NDA की सरकार आई है, ख़ास तौर पर नरेंद्र मोदी की, और फिर इसराइल से जो इनके ताल्लुकात बढ़े हैं, ख़ास तौर पर अगर आप गुज़िश्ता के बजट में देखेंगे तो दिफा के बजट में इसराइल को $400 बिलियन का ठेका दिफा के उमूर में हिंदुस्तान ने दिया, जबकि हिंदुस्तान के दिफाई माहिरीन का ये कहना है कि जो हालात इसराइल से लिए जा रहे हैं, इसराइल हिंदुस्तान उसको बनाने का अहल है, उसके बावजूद उनकी मईशत को मुस्तकम करने के लिए इस सरकार ने मुख्तलिफ किस्म के इकदाम किए और
اندرونی طور پر بھی ہمارا جو سسٹم ہے, جو داخلی نظام ہے, انٹیلیجنس کے نظام ہے, اس کے ایکسچینج کے سلسلے میں بھی وقتاً فوقتاً اسرائیل میں جو پالیسی اڈاپٹ کی جاتی ہے فلسطینیوں کے تعلق سے, اسی پالیسی کو یہاں پر اڈاپٹ کر کے وہی موقف کو یہاں. اب جہاں تک یہ جو نریندر مودی کی جانب سے ابھی جو حال میں یروشلم کو دارالحکومت تسلیم کرنے کے سلسلے میں اقوام متحدہ کے اندر جو ووٹنگ ہوئی ہے, قرارداد ہوئی ہے, اس کے سلسلے میں 128 ممالک کے ساتھ ہندوستان کا بھی جو موقف اس کا حمایت میں اور اس کے خلاف میں رہا ہے, یقیناً ایک قابل ستائش اقدام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس کو ہم دیکھیں تو اب موجودہ جو حکومت ہے, موجودہ حکومت کا موقف دراصل یہ ہے کہ یہ حکومت بھی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اپنا وہی موقف رکھتی ہے جو اس وقت خاص طور پر یہودی اور یہ دوسرے قسم کے جو سامراجی طاقت رکھتے ہیں ان کا موقف کے لحاظ سے. لیکن اب جو بحثیت مجموعی پوری دنیا کے اندر جو صورتحال اس کو لے کر بنی تھی کہ امریکہ کے اندر امریکہ کی جو چودراہٹ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے کچھ ممالک نے آگے بڑھ کے ایک کوشش کی کہ بھائی ان کے ایک طرفہ موقف کو, ایک طرفہ فیصلے کو مسترد کر دیا جانا چاہیے بین الاقوامی. اس سلسلے میں رائے ہموار کی گئی اور یہ جو صورتحال ہندوستان کو بھی محسوس ہوئی کہ موجودہ حالات کے اندر جبکہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ امریکہ اپنے موقف میں ایکا اور تنہا ہو جائے گا, تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ اور اس کے تائید کے اندر ہم حمایت میں ہم ووٹ دے کر اپنے پھر ایک مرتبہ جو ہے اس طرح کا موقف لوگوں کے سامنے آئے یا دنیا کے سامنے آئے. چنانچہ وہ دنیا کے دوسرے ممالک کے ساتھ, وہ کیونکہ سلامتی کونسل کے جو دوسرے ارکان ہیں, جو حلیف ممالک جس کو جو امریکہ کی سیکورٹی کونسل میں امریکہ کے جو حلیف ممالک ہے ان کا جو موقف ہے اس کے موقف کے ساتھ ہندوستان گیا ہے, اور اس میں کوئی روایتی پالیسی پر عمل کرنے کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو موجودہ دنیا بھر کے اندر جو صورتحال ہے اس صورتحال کے لحاظ سے اسرائیل کے موجودہ موقف کے جو امریکہ کا ہے اس کے خلاف میں ہندوستان نے اپنے ووٹ کا استعمال کیا. جی عزیز صاحب, کیا آپ نجیب صاحب کے پاس اس متفق ہیں؟ اگر ہندوستان مخالف جاتا تو کیا نتائج ہوتے, اس کے ہندوستان کو کیا نقصانات اٹھانے پڑتے؟ دیکھیے عزیز صاحب, کسی ملک کی جو خارجہ پالیسی ہوتی ہے اس کا ایک ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, ہسٹوریکل پرسپیکٹیو ہوتا ہے. چنانچہ ہندوستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ شروع سے اپنے ناوابستہ سمجھیے کہ اصولوں کے اوپر ہے جس کو پنشیل کہا جاتا ہے, اور جس کے آغاز کے طور پر جس میں ہندوستان کے سابق وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو نے اور جمال عبد الناصر جس کا تذکرہ نجیب صاحب نے کیا ہے, اور پھر مارشل ٹی ٹو اور اسی طرح بہت دوسرے لوگوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی کہ ہم کسی بڑی طاقتوں کے تائید میں نہیں ہوں گے اور نہ ہی سمجھیے کہ کسی کے دست نگر رہیں گے, بلکہ ہم اپنا خارجی پالیسی کے اندر اپنا موقف آزادانہ طور پر رکھیں گے, کسی کے دباؤ کے اندر ہم چاہے کلونیل امپریلزم ہو یا کوئی اور سرمایہ داران نظام, یہ پالیسی جو ہے ہندوستان کے روٹس کے اندر بہرحال موجود ہے. چنانچہ مجھے اس پر اس حد تک تو اتفاق ہے کہ حالیہ امریکہ کے خلاف ہندوستان کا موقف جو ہے وہ قابل قدر ضرور ہے, لیکن اس سے کسی خوش فہمی میں مبتلا ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ ہم عام طور پر ایسے ہی چیزوں کی عادی ہے کہ کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوں, تو اسی کا تذکرہ چلتا رہے گا کہ اب اس وقت جو ہے جو حکومت ہے وہ بہرحال مسلم دوست یا اسلام دوست ہے, یہ ہے یہ بات نہیں ہے, بلکہ ان کا ایک جس کو آپ کہیں گے کہ ایک تاریخی دباؤ ہے اور ایک بین الاقوامی دباؤ, یہ دونوں دباؤ اس وقت کام کر رہے ہیں. جہاں تک ان کے خلوق کا تعلق ہے ہمیں تو بہرحال نیتوں پہ شک نہیں ہے, لیکن جو صورتحال کا تجزیہ کرنے والے بڑے قریب سے جانتے ہیں کہ اسرائیل سے ان کے بڑے یارانہ تعلقات ہیں. چنانچہ ہندوستان جیسے ملک کا عظیم جمہوری ملک کا وزیر اعظم جو ہے اپنے ابتدائی دنوں کے اندر بحیثیت وزیر اعظم جو ہے اسرائیل کا دورہ کرتا ہے, بڑی تفصیل کے ساتھ رکھتا ہے اور ان مقامات پر جاتا ہے جس کا تذکرہ آپ تاریخ کی کتابوں کے اندر جاتے ہیں, وہ جو دیوار گریا بھی جاتا ہے, یروشلم بھی جاتا ہے, اور ان کے پورے ہمیں اس پر اعتراض نہیں ہے کہ کون کہاں جائے گا, لیکن ہم صرف اس بات کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ بڑے دوستانہ تعلقات ان کے ہیں, اور اس سلسلے میں سمجھیے کہ اس کی بہت ساری جو ٹیکنالوجی ہے اس سے استفادہ بھی یہ لوگ کرنا چاہتے ہیں, اور ان کو کچھ سمجھ جائیے کہ کاروباری مفادات بھی جو ہے ان کے وابستہ ہیں, تو غرض کے یہ وہ صورتحال ہے
जिसमें हम बड़ी हद तक तो ये समझते हैं कि इसराइल के साथ इनका जो नरम रवैया है वो उसको सभ्य रवैये में तब्दील हो जाना चाहिए। हमारी मतलब सवाल सिर्फ एनडीए हुकूमत का नहीं है बल्कि हिंदुस्तान के अंदर जो भी हुकूमत बने वो अपने तारीखी मौकफ को इख्तियार करे और उस सिलसिले में जो है बल्कि एक कदम आगे बढ़कर इसराइल पर दबाव डाले अपने सिफारती ताल्लुकात के जरिए। ये होता है आपका लीड करने का मौकफ। और एक जमाने में हिंदुस्तान ने इस तरह लीड भी किया है कि उसने अपने जो है दबाव डाला है सिफारती तौर पर, लेकिन वो सूरत हाल आज हमको नजर नहीं आती। अब ये एक वाकया हुआ है कि जिसके अंदर जो है अमरीका की मुखालिफत इसलिए भी की गई कि खुद अमरीका की हलीफ ताकतों में जिसमें बरतानिया भी शामिल है, जिसमें फ्रांस भी शामिल है, जिसके अंदर जो है दूसरे रशिया वगैरह भी शामिल है, इन लोगों ने उसकी तायीद से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। तो अब हिंदुस्तान के लिए सिवाय दस्तबरदारी इख्तियार करने कोई और मौकूफ नहीं था। इतना बड़ा यू टर्न लेने के मौकूफ के अंदर हिंदुस्तान नहीं था, बस ये हमारा कहने का है। इसीलिए उसने बेहतर यही समझा कि अपने मौकूफ को और जो है खराब करने के बजाय इस वक्त जो है इस सूरत हाल के अंदर अमरीका की के ऐलान की मुखालिफत की जाए। नजीब साहब, एक ऐसी कौम या एक ऐसा मुल्क जो कुछ सालों पहले तक, कुछ सदियों पहले तक जिसका कोई वजूद नहीं था, एक जगह जमा होता है, फिर ऐसा बन जाता है कि सारी दुनिया पर उसकी हुकूमत करता है और उसके छोटे छोटे प्रोजेक्ट भी बगैर इस्तेमाल के जिंदगी गुजारना मुश्किल साबित होता है, तो ऐसी क्या पॉलिसी अख्तियार किया कि वो इस मुकाम पर पहुंच गया? बहुत अच्छा सवाल है आप, बल्कि ये सवाल आप सभी पैनल के लोगों से करें तो बहुत अच्छा है, इसलिए कि यही सवाल दरअसल नाज़रीन के लिए तवज्जो तलब है कि आखिर वो क्या असबाब होते हैं जो एक इतनी छोटी सी ममलिकत जो है देखते ही देखते तरह से बताया जा रहा था कि 1917 में उसका वजूद आया, उसको एक जगह जमा किया गया, फिर वो लोग एक जगह जमा आए, चंद लोग पैसा सर्व किए, सरमाया लगाए, ऐसा एक छोटा सा मुल्क जो जलील व ख्वार था, दुनिया में मारा मारा फिरता था, चंद सालों में से उभर के आ गया बाहर के पूरी दुनिया पर हुकूमत करने लगा। देखिए, इस वक्त इसराइल की जो कौम है, इसराइल की ममलिकत के क़याम के बाद यहूदी अपने तशख़्ुस को बरकरार रखने के लिए, अपनी शनाख्त को बरकरार रखने के लिए और उनके अकीदे के एतबार से कि उस वो मुकाम वो ऐसा तारीखी मुकाम है जहाँ पर एक मसीहा आएगा, और उनका ये तसव्वुर है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो उनकी जो ममलिकत थी, जो सल्तनत थी, जिसको वो कहते हैं कि ग्रेटर इसराइल, इसराइल की पार्लियामेंट पर आज भी एक कतबा लगा हुआ है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि इसराइल के जो हुदूद है वो नील से लेकर फरात तक है, दरियाए नील से लेकर फरात तक है। तो ये दरियाए नील और ये फरात का जो इलाका है इसके दरमियान में ये पूरा अरब जो है, ये अरब का जो पूरा इलाका है इन दोनों दरियाओं के बीच में जोग्राफिया एतबार से मौजूद है। तो उन लोगों का ये तसव्वुर है कि जो मसीहा आएगा उसके आने के लिए कुछ वक्त दरकार है, लेकिन वो मसीहा जब आएगा तो उन्हें पूरी दुनिया के अंदर रूल करना होगा, रूल करना उनका जो है काब है, जो उनके मुस्तनद हवालों से, तारीखी रिवायात के लिहाज से, उनके जो मतलब अकायद के लिहाज से उन्हें। तो इस तरह से ये 1919 की जो मैंने बात की है कि पहला काफिला जब आया था, तो ये काफिले के बारे में बताया जाता है कि ये जो 55 खानदान आए थे, ये पूरे 55 खानदान इंतहाई मुतमविल किस्म के खानदान थे। अरब यूरोप के अंदर इन लोगों के बड़े बड़ी तिजारतें और कारोबार थे, लेकिन उन्हें इस तरह का बताया गया कि ये जब ममलिकत कायम हो जाएगी, यहाँ पर इनका जो है जब यहाँ पर रहन सहन शुरू हो जाएगा, बोधोबाज शुरू हो जाएगी, तो किस तरह से उनके पास पूरा खाका था कि किस तरह से हमें इकोनॉमिकली इसको मुस्तकम करना है, और इस छोटी सी ममलिकत को बचाने के लिए दुनिया के पूरे नक्शे में एक नुक्ते के वजूद की हामिल ये ममलिकत है, तो इसको बचाने के लिए उनको अपनी पूरी पूरी सलाहियतें, पूरी तवानाई, पूरी दौलत, पूरी चीज़ें सर्व करें। चुनाचे अब जनरल सुनते हैं हम लोग कि पेप्सी के सिलसिले में पे एवरी पेनी टू सेव इसराइल, उसके मतलब ये मुकब्बा इसका आता है। तो इस तरह से पूरी दुनिया के अंदर इन्होंने जहां जहां अपने कारोबार शुरू किए, और ये बड़ी सितमजरीफी की बात है कि मुसलमानों ने अपने बरसा बरस के इख्तदार के बावजूद, हुकूमतों के बावजूद, साइंस और टेक्नोलॉजी के सिलसिले में इन्होंने कभी भी उसको तरक्की देने के सिलसिले में मौजूदा दौर के असली तकाजों से अपने आप को हम आहंग करने के लिए
جنگی حرب و حرب اور حالات سے اپنے آپ کو لیس کرنے کے لیے انہوں نے اس سلسلے میں کبھی بھی کوئی منصوبہ بندی نہیں کی. اس کے برعکس یہ چھوٹی سی مملکت جب وجود میں آئی تو اس کے سلسلے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اسرائیل کا ایک ایک بچہ جس کی عمر 15 سال جس کی تجاوز کر جاتی ہے اس کو 2 سال پہلے تو فوجی طور پر اس کو ٹریننگ دی جاتی ہے, تربیت دی جاتی ہے, پھر اس کے ذہن کی اس طرح سے ذہن سازی اس کی جاتی ہے کہ اس کو اپنی اس مملکت کو بچانا ہے. اس بچانے کے لیے وہ اپنے لیے کیا کیا جو قربانی وہ دے سکتا ہے, چاہے وہ اپنی شخصی لحاظ سے یا پھر معاشی لحاظ سے, اس کو جو کچھ بھی اس کو ترقی کرنا ہے اس کی ترقی میں اس مملکت کی حفاظت کا بھی حصہ ہے, یہ تصور ان کو دیا جاتا ہے. چنانچہ اسی کے نتیجے میں وہاں کی جتنی اس وقت یہودیوں کی کمپنیاں ہیں, اور خاص طور پہ ابھی حال ہی میں ایک تجزیہ یہ آیا تھا کہ دنیا کے اندر جو امینیشن اسلحہ کی سپلائی کرنے والے ممالک ہیں اس میں سب سے بڑا ملک اس وقت اسرائیل ہے, اور دنیا کے پورے عرب ممالک, بیشتر عرب ممالک, خود اسلامی ممالک بھی اس کی اسلحہ کے خریدار ہے. اس طرح سے انہوں نے اپنی معیشت کو مستحکم کیا. دوسرے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں گے تو گرین ریولیوشن کے نام پر جو سبز انقلاب کی جو بات کی جاتی ہے کہ وہاں پر جو زرعی انقلاب آیا, اگریکلچرل جو ریفارمس ہوئے, دنیا کے بیشتر ممالک آج بھی اپنے کسانوں کو وہاں پر بھیجتے ہیں کہ کس طرح سے وہ جو ہے آبی وسائل کا صحیح استعمال کر کے پروڈکٹس کے اندر, زرعی پیداوار کے اندر انہوں نے کس طرح سے اضافہ کر کے اپنے ایک اس کو مثالی معاملے کر دیا. تو ہر اعتبار سے ان کی یہ کوشش ہے کہ اسرائیل کو جو اسرائیل کی جو مملکت ہے اس کے تسلط اس کو بچانے کے لیے ان کی قوم کے ایک ایک بچے کو, ایک ایک جوان کو, ایک ایک بوڑھے کو, ایک ایک تاجر کو, ایک ایک شخص کو جو کسی بھی فیلڈ میں ہے اس کو اپنا حصہ ادا کرنا. دنیا میں یہودی جہاں کہیں ہیں, جس مقام پر ہے, جس مقام پر وہ کام کرتے ہیں, جس منصب پر وہ ہے, انہوں نے کبھی بھی اپنا مقصد کو انہوں نے بھولا نہیں ہے. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ اس وقت برطانیہ کے اندر یا فرانس کے اندر, آسٹریلیا کے اندر, یورپی ممالک میں جہاں جہاں پر بھی وہ لوگ اقتدار کے اندر بحیثیت وزیر حصے دار ہیں, یا ابھی بلفورڈ کا جو وہ ہے, یا پھر ابھی حال ہی کے اندر اگر آپ دیکھیں گے تو ہنری کسنجر جو ہے ڈبلیو بش کا جو سینئر بش کی کابینہ میں وہ وزیر خارجہ کی حیثیت سے اس نے کام کیا, تو وہ یہودی تھا, اس نے بڑے خاکے اس وقت بنائے. تو اب یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے جو اس وقت بتایا تھا کہ منصوبے کس طرح سے عربوں کو برباد کیا جا سکتا ہے اسرائیل کی مملکت کو بچانے کے لیے, اطراف و اطناف کے ماحول کے اندر خانہ جنگی کا جو ماحول پیدا کیا جا سکتا ہے, ایران اور عرب کا کانفلکٹ جس طرح سے وہاں پر لایا جا سکتا ہے, حزب اللہ کے اندر کے وجود کے ذریعے سے لبنان کو کے تسلط کو جو خطرہ لاحق کیا کرایا جا سکتا ہے, یہ تمام چیزیں ہیں جو ان کے منصوبوں میں شامل تھے. چنانچہ اس مملکت کو بچانے کے لیے انہوں نے بھرپور کوششیں کی ہے, اور ان کی نسل اب بھی کر رہی ہے, اور ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہماری یہ مملکت بچے. اور وہ وقت آئے کہ جس کا ذکر ان کی کتابوں میں موجود ہے, توریت میں ان کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس موجود ہے کہ ایک مسیحا آئے گا اور ہم پورے گریٹر اسرائیل کے نام پہ پوری دنیا کے اندر قابض ہوں گے اور پوری دنیا کے اوپر اقتدار کریں گے. یہ ان کا دیرینہ خواب ہے, اور اس خواب کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں. یہ سب آپ اپنے خیالات رکھیں کہ کیا یہ, اب ایک بار پھر سوال دوہرا دیجئے تاکہ ناظرین پھر سمجھ لیں, اور اسی پر میں یہی وہی سوال جو ابھی ہوئی جی کہ یہی کہ ایسی قوم, ایسا ملک جو چند عرصہ پہلے تک جس کا وجود بھی نہیں تھا, دنیا بھر میں ذیل و خوار تھے, بہت ہی کم عرصے میں دنیا کی سپر پاور طاقت بن کر ابھرے, اور ان کی مصنوعات کے بغیر زندگی گزارنا مشکل ہے عام انسان کا بھی, ہمارا آپ کا سب کا, ان کی مصنوعات کہیں نہ کہیں ہم استعمال کرتے ہیں, تو ایسی کیا وجوہات تھی کہ وہ لوگ اتنی جلدی اتنی ترقی پذیر ہوئے؟ دیکھیے میں اپنی بات کو جو ہے میں سمجھتا ہوں پینل ڈسکشن اپنے اختتامی مراحل میں ہے. میں ایک اہم نقطہ مجھے یہاں جو بات آ رہی تھی اس میں یہ تھا کہ ایک اور اضافہ کرتا ہوں میں کہ وہ قوم جس کے بارے میں یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ضریبت علیہم ذلت و مسکنت و باؤ غضب من اللہ, کہ اللہ کی ذلت اور مسکنت ان کے اوپر طاری ہوگی اور اللہ کے دربار سے دھتکار دیے گئے. اس کے باوجود بھی ایک سوال تاریخ کے افق پر ابھرتا ہے اور بہت سارے لوگوں نے اس کے جوابات دیے. احمد حفظ صاحب میں اس مطلب ڈسکشن کے ذریعے میں ناظرین تک وہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ آخر ان کو باقی کیوں رکھا گیا؟ ظاہر قوم عاد بھی آئی, سمود بھی آئی, مدین بھی آئی, اور ایران کے اکاسرا بھی آئے, عراق کے کلدانی بھی آئے, آل فرعون بھی آئے. اس پورے عرصے کے اندر, اس 4000 سال کے اندر نہ جانے کتنی قومیں آئیں اور کتنی قومیں تباہ ہو گئیں, لیکن یہ ہے کہ اسرائیل بہرحال آج بھی جو ہے ایک نشتر کی طرح موجود ہے. اس کے اسباب کے سلسلے میں
مورخین اور اہل علم جو کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کو اس لیے برقرار رکھا گیا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے عربوں کو اگر بیدار کرنا چاہتا ہے, بہت اہم نقطہ ہے, وہ بیدار کرنا چاہتا ہے تو ان کے لیے یہ بہت بڑا تازیانہ ہے کہ وہ قوم جو امت مسلمہ کے منصب سے ہٹا دی گئی تھی اور اس کے بعد تم کو امت مسلمہ کے منصب پر سرفراز کیا گیا تھا, آج وہ اس موقف کے اندر آ گئی ہے کہ وہ تم کو جو ہے بہت سارے معاملات کے اندر جو ہے زد بھی پہنچاتی ہے اور تمہارا احتساب بھی کرتی ہے. تو یہ درحقیقت یہ قانون قدرت کا ایک بنیادی طور پر حصہ ہے کہ وہ جو ہے تازیانے برساتا ہے. تو بعض وقت ایسی قوم کے ذریعے تازیانہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے مارتا ہے جو مقبوض ہوتی ہے, جو سمجھیے کہ اللہ کے ہاتھ سے دھتکار دی جائے. یہ تو ہوگا, سمجھیے میں اس پس منظر سے آگے بڑھ کے کہتا ہوں کہ اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ بات آج ہمارے ہاں بھی موجود ہے, قرآن مجید کے اندر بھی اس کا واضح تذکرہ کیا گیا کہ قیادت اور سیادت کا منصب علم اور تحقیق سے وابستہ ہے, ایجوکیشن اینڈ ریسرچ. اب آپ بتائیے, حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر خلیفہ بنایا گیا محض اس بنیاد پر کہ آپ کو اشیاء کا علم دیا گیا. یہ علم ہی درحقیقت وہ تاج تھا جو آدم کو پہنایا گیا. یہ بات ہمارے جو ہے قرآن کے اندر واضح طور پر موجود ہے, اور وہ پہلی آئے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی کہ اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, کہ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے انسان کی جو ہے تخلیق کی. تو گویا کہ اقرأ پڑھنا, اب ہوا یہ کہ یہ ملت اسلامیہ نے اس سبق کو فراموش کر دیا اور دیگر اقوام میں جس میں تذکرہ آپ نے کیا ہے اسرائیل کا, اس نے اس کو ایڈاپٹ کر لیا. اب یہ وہ سمجھ گئے کہ اگر دنیا کے اندر ہم کو ترقی کرنا ہے, قیادت کرنا ہے لوگوں کی, تو صرف مال سے کام نہیں چلے گا, دولت سے کام نہیں چلے گا, اسباب سے کام نہیں چلے گا, علم اور تحقیق سے کام چلے گا. چنانچہ سن 1973 کی بات ہے افضل صاحب, آپ اس کو آن ریکارڈ رکھیے کہ پورے دنیا کے یہودیوں نے قریب 700 ارب ڈالر جمع کر کے اسرائیل بھیجے تھے تاکہ اسرائیلیوں کے لیے عالمی سطح پر ایک بہت بڑا معبد, ان کی عبادت گاہ تعمیر کی جائے. وہاں کے سب سے بڑے ربی نے اس پورے آفر کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کا گھر ہے, اللہ بنا لے گا, لیکن اس وقت اسرائیل کو ضرورت ہے اسکولز کی, اسرائیل کو ضرورت ہے کالجز کی, اسرائیل کو ضرورت ہے یونیورسٹیز کی. چنانچہ آپ بتائیے, سن 73 کی بات میں کہہ رہا ہوں, آج 2017 طلبہ دنیا کا وہ مقام ہے جہاں پر 1000 آبادی کے اندر ایک ڈاکٹر آپ کو ملے گا, اور ورلڈ کے اندر اس کو کہا جاتا ہے دا سٹی آف ڈاکٹرز. تو معاملہ صرف اس میدان کا نہیں ہے بلکہ زندگی کے سارے میدانوں کے اندر انہوں نے اپنے تحقیق کے نتیجے میں, گزشتہ نوبل پرائز کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے آپ, گزشتہ 1000 برس سے ایک نام مسلمانوں کا اس کے اندر نظر نہیں آتا آپ کو, یہودیوں کے نام جو ہے ان کی آبادی کے تناسب سے زیادہ ملتے ہیں. ہر بڑے نوبل پرائز کے پیچھے آپ کو کہیں نہ کہیں یہودی آپ کو نظر آتا. ارے اتنی دور کیوں جائیے, امریکہ کا کوئی فیصلہ بھی یہودی لابی کی منظوری کے بغیر کانگریس میں منظور نہیں ہو سکتا, اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی. ایک بڑی حکومت کو اس نے کنٹرول کر رکھا ہے, وہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتا جو یہودیوں کے غیاب کے اندر ہو. آج ٹرمپ نے جو فیصلہ لیا تھا کہ ان کی دارالحکومت کا, درحقیقت یہ اس احسان کا بدلہ تھا کہ تاکہ ہم تم کو جو ہے ایک توفتن دیں گے. یہ اور بات ہے کہ وہ چیز اقوام متحدہ مسترد ہوگی. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ حقیقتاً وہ جس مقام کے اوپر پہنچے انہوں نے علم اور تحقیق کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا, اور ہم نے ان دونوں چیزوں کو اپنے جو ہے منصوبے سے جو ہے الگ کر دیا. اور دوسری بات آپ بتائیے, 57 مسلم مملکتیں ہیں, آج کوئی ٹیکنالوجی کے میدان کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے بارے میں کہا جائے کہ میڈ ان یمن, میڈ ان یو اے ای, میڈ ان, دنیا کے مارکیٹ کے اندر آپ اپنا مقام پیدا نہیں کر سکے. جاپان نے مقام بنایا لیکن آپ اپنا مقام پیدا نہیں کر سکے. ارے افسوس کی بات یہ ہے, جو گاڑیاں آپ چلاتے ہیں وہ گاڑیاں بھی باہر سے آتی ہیں, آپ نے بنانے کے موقف میں نہیں ہے, بلکہ کسی جو ہے تبصرہ نگار نے بڑی اچھی بات کہا ہے, تم اس گاڑی کا ونڈ اسکرین بنانے کے موقف میں نہیں ہے. تم نے گزشتہ 1000 برس کے اندر دنیا کو ایک پیمپر نہیں دیا, اتنی بڑی مسلم مملکت ہے, بلکہ تمہارا قبلہ جو ہے اس کو دکھانے کا جو جانماز ہوتی ہے وہ جاپان سے آتی. اب حقیقت یہ ہے کہ یہ آپ نے وہ میدان کو چھوڑ دیا, یہ میدان ان لوگوں نے اختیار کر لیا,
چنانچہ اس اعتبار سے جو ہے آج وہ جس مقام پر نظر آتے ہیں انہوں نے تعلیم کو فوقیت دی, تحقیق کو فوقیت دی, اور پھر سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ انہوں نے اپنی, میں آخری بات کہہ رہا ہوں, جلسہ وقف ہو رہا ہے, انہوں نے اپنی نئی نسل کو تیار کیا, جس کا تذکرہ نجیب صاحب نے کہا ہے کوئی چھوٹا کام نہیں. اچھا انہوں نے تذکرہ کیا ہے اسکول کے اندر, مدرسے کے اندر یا پھر یونیورسٹیز میں. میں یہ کہتا ہوں کہ جس وقت, یہ بہت ہی تحقیق طلب بات ہے بلکہ یہ اخبارات میں بھی ہے اور یہ جو ہے اس پر بھی آ چکی ہے, آپ کے نیٹ پر بھی آ چکی ہے, کہ اگر مثال کے طور پہ کوئی عورت, اسرائیلی عورت حاملہ ہوتی ہے, اس زمانے سے اس بچے کی نگرانی اور نگہداشت کی جاتی ہے کہ کیسے کیسی چیزیں سکھائی جائیں, کیسی کیسی چیزیں سنائی جائیں, کس طرح سے اس کی پرورش کی جائے ماں کے پیٹ کے اندر, ماں کے باہر کی باتیں کر رہا ہوں, تاکہ اس کے ذہن کو تیار کیا جائے, کوئی تکلیف اس ماں کو نہ پہنچے جو آئندہ اسرائیل کی آبادی کے اندر اضافہ کرنے والی. مجھے بتائیے پورے کرے ارض پر کوئی اتنی سینسیٹیو قوم ہے جو اپنے نسل کی حفاظت ماں کے پیٹ کے اندر کر رہی ہو, اور اس کے لیے وہ ساری وسائل پہنچ پر, وہاں کا تو قانون یہ ہے کہتے کہ جس وقت مطلب عورت حاملہ ہوتی ہے, اب یہ اس کی پراپرٹی درحقیقت گورنمنٹ کو منتقل ہو جاتی ہے. اب اٹ از دا ریسپانسبلٹی آف دا اسرائیلی گورنمنٹ ٹو پرووائڈ ایچ اینڈ ایوری فیسلٹیز ٹو دیٹ پرٹیکولر پریگننٹ وومن. یہ بنیادی طور پر اس کی نفسیات تیار کی جاتی ہے, اور اس طرح سے جو ہے ان کی پرورش کی جاتی ہے, ان کے اندر قومی جذبہ پیدا کیا جاتا ہے. اس اعتبار سے آج اتنی چھوٹی مملکت ہونے کے باوجود بھی اور اتنے سارے مسلم مملکتوں کے درمیان میں گھرے رہنے کے باوجود بھی آج وہ اپنا لوہا منواتی ہے سیاسی اعتبار سے, جس کا تذکرہ آپ نے کیا ہنری کیسنجر. ایسے تو کئی اور کیسنجرز موجود ہیں جنہوں نے امریکہ کے اندر اپنی لابینگ کی ہے اسرائیل کے مفاد کے اندر. اور آپ, میں ایک اور بات کہتا ہوں, اس وقت آج کی تاریخ میں دنیا کا سب سے بڑا گولڈ کا جو بیوپاری ہے جو ہانگ کانگ کے اندر رہتا ہے یہودی ہے, اور وہی سونے کی قیمت طے کرتا ہے, اور اس کے لیے قانون یہ ہے کہ اس کے پاس پوری دنیا کا سونا خریدنے کی طاقت ہو تبھی تو وہ کوئی چیز ڈکلیئر کر سکتا ہے. آج آپ کو سونے کی قیمت 28,390 روپے ہے, یہ کون ڈیسائیڈ کرتا ہے؟ کوئی مسلم مملکت نہیں, کوئی مسلمان جو ہے شخص نہیں, بلکہ ایک یہودی ہے جو ہانگ کانگ کے اندر رہتا ہے, جس کی کیپیسٹی اتنی ہے کہ وہ دنیا کا سونا خرید سکے, اور وہی سونا ڈکلیئر کرتا ہے. جس وقت ڈکلیئر کرے گا اس وقت آ جائے گا کہ آج سونے کی یہ تاریخ ہے. آپ مجھے بتائیے کس طرح انہوں نے معیشت کو کنٹرول کر رکھا ہے. کل بھی بچڑا بنا کر انہوں نے پرستش کی تھی, آج بھی سونا انہی کے ہاتھوں کے اندر ہے. جی مولانا, آخر میں چلتے چلتے بہت بالکل مختصر سا آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ یہ تو عالمی سطح کی بات تھی, لیکن ہمارے یہاں تک اتحاد یا پھر عقیدہ یا پھر تعلیم تحقیق. نہیں, سب سے پہلے تو جس موضوع پہ ہم بیٹھے ہیں اس موضوع کے متعلق آج پوری دنیا میں ہلچل مچی ہوئی ہے, اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح فلسطینیوں پر ظلم کیا جا رہا ہے. کم از کم ہم ان کی حمایت اور تائید کے لیے ٹھہر نہیں سکتے, تو یہاں بیٹھ کر ہم اسرائیلی مصنوعات کا تو بائیکاٹ کرنا ہم پر لازم ہے. میں یہاں کے تمام ناظرین سے اتنا کہوں گا کہ تحقیق کرے, جیسا کہ عزیز صاحب نے کہا, ہم اتنی تو تحقیق کرے کہ انہوں نے اسرائیل کے کیا کیا مصنوعات ہیں اور اسرائیلیوں نے کیا کیا چیزیں بنائی ہے استعمال کرنے کے روز مرہ کی, ان چیزوں کے تحقیق کرے اور ان کا بائیکاٹ کرے. بس یہی میں سارے ناظرین سے کہوں گا کہ اگر آپ آج کے دور میں ہم اپنی سطح سے اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں گے تو ہم ان کے معاون مددگار بن جائیں گے, اس لیے کہ ہم ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں اور ایک عالمی مسئلہ ہے, ہر ملک کی اپنی پالیسی رہتی ہے, ہم کو اپنے ملک کے اصول اور قوانین کے دائرے میں رہنے کی ضرورت ہے, ہم تو وہاں پر جا کر کچھ نہیں کر سکتے. لہذا یہاں پر رہ کر ہم ان کی اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں. اور ایک بات, جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہمارے دو معزز احباب نے, جناب نجیب علی صاحب اور عزیز صاحب نے, کہ انہوں نے علم اور تحقیق اور اسرائیل کو ایک پوری دنیا پہ ڈومیننٹ والا ملک بنانے کے لیے کوشش کیا ہے, ضرور کیا, لیکن ہم کو آج کرنے کی جو ضرورت ہے, جس کی آپ کو بتایا گیا کہ علم حاصل کرنے کا جو ہم پر سب سے پہلی وحی کا معاملہ ہے, اسلام کا آغاز ہے, تو ہم تو یہی کہنا چاہیں گے کہ ہم اب یہ تحقیق کریں کہ ہم کو انہوں نے سب سے زیادہ جو کوشش کی, جب بکھر دیے گئے تھے پوری دنیا میں اور ذلیل کر دیے گئے تھے, اپنی تبرانی زبان کی حفاظت کے لیے انہوں نے بہت جدوجہد کی, تبرانی زبان بچانے کے لیے انہوں نے بہت کوشش کی.
اب ہم اس ملک میں رہتے ہیں تو ہماری اردو زبان کی حفاظت کے لیے ہم سب کو کوشش کرنے کی ضرورت ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اردو کوئی مستقل ایک زبان نہیں, وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ عربی کی طرح رسم الخط اس کا سیدھی جانب سے ہے. اور ہندوستان میں ہم رہتے ہیں تو اسلامی جتنا مواد ہے اور جتنا مواد اسلام کا ہے سب کا ترجمہ اور اس کی تشریحات اردو میں موجود ہے. تو ہم کوشش کریں کہ اردو کی بقا کی حفاظت کریں. اور میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں پھر سے کہ آپ نے اردو چینل کا یہاں پر آغاز کیا اور اردو چلا رہے ہیں. اور اردو ہماری ایک زبان اور اس لیے نہیں, ہماری اصل زبان تو عربی ہے, لیکن عربی سمجھنا اب عرب لوگوں سے زیادہ ہم کو ذرا دشوار ہے. اس عربی سے پہلے ہم کم از کم اردو زبان کی حفاظت کے لیے جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے. میں ناظرین سے یہی مشورہ دوں گا کہ اردو کی کتابیں پڑھے, اردو اخبارات پڑھے اور اردو کی بقا کے لیے جدوجہد کرے. اور جو لوگ انگریزی میڈیم سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, دوسری زبانوں سے کر رہے ہیں, وہ اردو سیکھنے کی ضرور کوشش کریں. جی بہت بہت شکریہ. اس وقت جیسے لائق صاحب نے بھی بتایا کہ عزیز صاحب نے بھی بتایا کہ یہ تو ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے جو عالمی سطح پر جی دیکھ رہے ہیں. بیت المقدس کا مسئلہ ہو یا فلسطین کا مسئلہ ہو, قبلہ اول کی بازیابی کا مسئلہ ہو, اس کا تعلق راست ہمارے ایمان سے ہے, ہمارے جذبات سے ہے. اور یہ ہمارے لیے ہماری متاع عزیز ہے جس کے لیے یقیناً اگر ہم شخصی طور پر یا پھر ہم وہاں پر پہنچ کر کچھ نہیں کر سکتے, لیکن ہم دعائیں ضرور اس کے لیے کر سکتے ہیں. ان حالات سے ہندوستان کے مسلمانوں کو خاص طور پر یہ سبق لینے کی ضرورت ہے کہ جب کوئی قوم محکوم ہو جاتی ہے, مظلوم ہو جاتی ہے, تو اس کی اپنی ایک پالیسی اور ایک منصوبہ بندی اور ایک اس کی اسٹریٹجی حکمت عملی کو, اس کی قیادت کو گویا کہ اس پر یہ فرض ہوتا ہے کہ اس کی قیادت آنے والی نسلوں کی حفاظت کے لیے منصوبہ بندی کرے. چنانچہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ علم اور تحقیق اور سائنس اور ٹیکنالوجی اور موجودہ جو مسابقتی ماحول ہے اس سے ہماری دوری کے نتیجے میں ہم خود بھی زوال پذیر ہو گئے ہیں. ہماری برسہ برس کی جو تاریخ ہے بڑی روشن ابواب اور سنہری دور ہمارا تاریخ کر رہا ہے, چاہے وہ ایجادات کے معاملے میں ہوں, سائنس و طب کے معاملے میں ہوں, ریاضی کے میں سمجھتا ہوں کہ نئی نسل تو اس سے واقف بھی نہیں ہے کہ ہماری کیا تحقیقات اس سلسلے میں رہی ہے. ہمارا بڑا تاریخی دور رہا ہے. موجودہ حالات میں اس وقت جو ہندوستان کے لیے موجودہ حالات میں ضرورت ہے کہ ہم جس طرح سے جس ماحول کے اندر زندگی گزار رہے ہیں ہم حصہ سے کمتری کا شکار ہونے لگے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جس وقت ہیروشیما ناگاساکی کے اوپر بم اندازی ہوئی تھی, امریکہ نے بم ڈالے تھے اور بستی پوری اجاڑ دی تھی, ہزاروں لاکھوں لوگ مر گئے تھے, اس وقت وہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے بڑے بڑے وہ بنائے تھے, تہہ خانے بنائے تھے, اور وہاں پر وہ اپنے بچوں کو لے کے جا کے تعلیم دیتے تھے. جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ وی آر ٹالریٹنگ ٹوڈے فار ٹوموروز اور برائٹ فیوچر, ہم آج اس چیز کو برداشت کریں. چنانچہ وہ تہہ خانوں کے اندر اس طرح سے اس مذہب قوم کو انہوں نے تیار کیا کہ آج دنیا میں سائنس و ٹیکنالوجی کے اندر جاپان پوری دنیا کی امامت کر رہا. آج اس وقت ہندوستان کے مسلمانوں کو جس بات کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا کوئی بھی بچہ غیر تعلیمی یافتہ نہ رہے. یہ ہمیں سائنس اور ٹیکنالوجی کے جتنے اس وقت مواقع حاصل ہے, زبان ایک الگ ہے, ہماری وجود ہمارا شناخت اس کا ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن اس سے کہیں بڑھ کے موجودہ ماحول کے اندر جو سائنس اور ٹیکنالوجی کا ماحول ہے, جو مسابقت کا ماحول ہے, اس ماحول کے اندر بھی ہم کو سبقت کے ساتھ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے جس کی بہت زیادہ کمی ہے. پھر دوسری چیز اہم یہ ہے کہ مذہبی اعتبار سے بھی اس وقت جو اس وقت سب سے اہم ضرورت ہے کہ ہمیں آپس کے اندر انتشار میں مبتلا کر دیا گیا, اختلاف کا شکار بنایا گیا مسلک کے عنوان پر, مکتب کے عنوان پر, اور ہم آپس میں رسہ کشی کا شکار ہیں. تو ہم اپنا ایک ایجنڈا طے کریں کہ مسلمان کم سے کم ایک 10 سال 20 سال 25 سال مسلک کے عنوان پر ہم کوئی اختلاف نہیں کریں گے. امت مسلمہ کا وسیع تر مفاد کے اندر جو اجتماعی امت کا مفاد ہے مثبت انداز میں اس کے لیے ایک لائحہ عمل مرتب کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عالم اسلام کی جو کے خلاف جو سازشیں چل رہی ہے اس کے خلاف ہمارا بھی ایک اپنا لائحہ عمل ہو, ایک حکمت عملی ہو, تو اس کے ذریعے سے ہم کو فائدہ پہنچے گا. اور ہمیں اس وقت ضرورت ہے کہ ہم آنے والی نسلوں کی کس طرح سے حفاظت کر سکتے ہیں اس کے بارے میں ہم کو منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے. ایک دور تو گزر گیا لیکن آنے والی نسل کی حفاظت اس وقت ضروری ہے, اس کو ان معاملات کے اندر آگے بڑھانے اور ان کو احساس کمتری کے خول سے نکال کے
احساس برتری کے ماحول میں آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ ناظرین. تو یہ تھے ہمارے مہمان جو بہت ہی ماشاء اللہ عمدہ اور سبق آموز باتیں بتا رہے تھے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ہم نے یہاں پر کوشش کی ہے اس کو ثمر بھی ملے گا. میں آپ تمام ہی کا مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے اپنا بے شک قیمتی وقت نکالا یہاں پر تشریف لائے. انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آخر میں چلتے چلتے میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس مقام پر پہنچنا ہے جہاں پر یہ جو میں شعر پڑھ رہا ہوں یہ ثابت ہوتا ہے کہ خود کو منوانے کا مجھے بھی ہنر آتا ہے, میں وہ خطرہ ہوں, میرے گھر سمندر بھی آتا ہے. ہمیں اس مقام پر جانا ہے, ہمیں اس مقام پر جانے کی کوشش کرنی ہے. اس کے لیے اتحاد, اور جیسا کہ ہمارے معزز مہمان نے بتایا کہ علم و تحقیق کے لیے میدان میں آگے آنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.